अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो के आखिर की 2 मिनट की वीडियो देखना ना भूलें। हमारे टीम की तरफ से आपको कुछ दिया जाएगा बिल्कुल फ्री में। लेकिन हम बिला वजह ही लोगों से अगर बेजार रहे, क्यों? दिल में बोझ है, अदावतें हैं। आप यकीन करें, दिल हो जाए ना साफ, नींद सुकून की आती है। दुनिया में सबसे ज्यादा मुतमईन वो बंदा है अल्लाह ने जहां रखा है वहां राजी है। चलो एक बात बताओ मुझे, हम जिस कबीले में पैदा होते हैं वो कबीला हमारी मर्जी का होता है कि रब की मर्जी का? जल्दी जल्दी बताओ, इतनी देर ना करो। किसकी मर्जी होती है? तो फिर जो कबीला अल्लाह ने मेरे और आपके लिए पसंद किया, हम क्यों नहीं पसंद करते? जो दादा नाना चचा मामू अल्लाह ने मेरे लिए पसंद किए, ये रिश्ते अल्लाह ने बनाए हैं ना। तू उनसे आवाजार है, तू उनसे तंग है। वजह जो अल्लाह ने तेरे लिए पसंद किया उसे पसंद कर। हजरत इब्राहिम इब्ने अदम रहमतुल्लाह अलैह एक दफा मुरीदों के बीच बैठे थे, तो आप फरमाने लगे दुनिया में जो कुछ हो रहा है मेरी मर्जी से हो रहा है। बहुत बंदे परेशान भी हो जाते हैं जल्दी के, इतना बड़ा दावा कर दिया है। तो आप हंस पड़े, फरमाने लगे अगली बात भी सुन लो, फिर कोई तबसरा करना। फरमाने लगे जो कुछ हो रहा है मेरी मर्जी से हो रहा है, क्योंकि मेरी वही मर्जी है जो मेरे रब की मर्जी है। मैंने अपनी मर्जी अपने रब की मर्जी में फना कर दी। अब मेरी मर्जी कोई नहीं, सानू कैद सज्जन दा गहना है, वो जिंज रखे ऐसा उंज रहना है। हमने छोड़ दी अपनी मर्जी, अपना है ही कुछ नहीं। हमने न कभी कतरे पे गौर किया और न दरिया देखा, बस जहां तेरी झलक देखी वहीं डूब गए। छोड़ दो ये इसने ये क्यों कर दिया? वो ख्वाजा निजामुद्दीन साहब महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह के एक मुरीद ने एक दफा आके कहा हुजूर बड़ी हो गई, दरगुजर फकीरी दरवेशी बड़ी हो गई, अब जो मेरे रास्ते में कांटे बिछाएगा मैं भी उसके रास्ते में बिछाऊंगा। वो बड़े गुस्से से बोल रहा था। फकीर फकीर होते हैं। ख्वाजा साहब हंस पड़े, फरमाने लगे पुत्र तू तो ज्यादा ही नाराज हो गया है। कहने लगा नहीं हुजूर, हमें कुछ करना नहीं आता, हमें भी सारा ही पता है, सिट ते पखड़ा कुआर गंदल असी और भी बूटियां जानने आ, हमें भी सारा ही पता है। निबट नहीं लेना सवेरे, जो हमारे रास्ते में कांटे बिछाएगा सवेरे उसकी गली में भी बिछे होंगे। तो हजरत महबूब इलाही फरमाने लगे पुत्र आधे रास्ते में तेरी जिद में वो कांटे बिछा देगा और आधे में तो उसकी जिद में बिछा देगा, तो फिर तो जो आम राहगीर होंगे उनके भी पैर जख्मी होंगे। तो तुम्हारी लड़ाई में तो मखलूक परेशान हो गई। अर्ज की हुजूर ये तो आपने ठीक कहा है। फरमाने लगे अगर चाहते हो ना दुनिया कांटों से न भरे और लोगों को तकलीफ ना हो, तो एक दूसरे से तकलीफ छोड़ दो। ये मत समझना तेरा एक बंदे से इख्तलाफ है, तेरा एक से इख्तलाफ होता है उसके असरात दाएं बाएं भी जाते। हुजूर फिर क्या करूं? फरमाया उसे बिछाने दे, वो बिछाता जाए तो उठाता जा, तो उठाता जा। वैसे भी जो काम सारी दुनिया कर रही होती है वो तो सारे कर ही रहे होते हैं, कोई जरा हट के भी करना चाहिए। जितन जितन ते हर कोई खेडे, जितन जितन ते हर कोई खेडे, तू हारन खेड फकीरा। जितन दा मुल कौडी पैंदा ही हारन दा मुल हीरा। कभी बंदा हारे भी अपने दिल से बोझ उतार दे, नफरत को दूर कर दे। अदावत दुश्मनी अगर किसी वक्त रखनी है तो अल्लाह रसूल के दुश्मन से। अशिद्दाउ अलल कुफार, अपनों के लिए क्या है, खुश अकीदा के लिए क्या है, रुहमाउ बैनहुम। मेरे अजीज, तिरमिजी में हदीस है, अपनी बात को हवाला दे के मजबूत कर दूं। तिरमिजी में हदीस है, नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम ने हजरत अनस बिन मालिक से फरमाया था, ए अनस, ए मेरे बेटे, तुमसे हो सके तो सुबह इस हाल में करना कि तुम्हारे दिल में किसी का बुग़्ज़ ना हो। और अगले लफ्ज हदीस के ये हैं, हुजूर फरमाने लगे ये मेरी सुन्नत है, ये मेरा तरीका है, अपने दिलों को अदावतों से पाक करें। और पांचवी बात, और बस इसी के आगे पीछे मैंने अपनी बात को समेट देना है, मेरा मजमून मुकम्मल हो गया। हुजूर की एक बहुत बड़ी सुन्नत, नबी पाक अलैहिस्सलाम की एक बहुत बड़ी अदा, वो पता क्या है? वो है दूसरों का एहसास करना, दूसरों के बारे में सोचना, दूसरों का ख्याल करना। मैं अभी आ रहा था तो मेरी गाड़ी के साथ कुछ दोस्तों ने दौड़ना शुरू कर दिया। मैं जो हूं मुझे उसका पता है,
میں ہمیشہ دوستوں سے کہتا رہتا ہوں آپ بزرگوں کے ہاتھ چومیں, اللہ والوں کی اچھی بات ہے, آپ کو فائدہ ہوگا. میرے جیسے گناہ گار کے ہاتھ چوم کے آپ کو کیا ملے گا؟ کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. ہاں آپ کوئی میری بات مان لیں اور اس پر عمل شروع کر دیں تو رب کریم کی رحمت صبح قیامت ممکن ہے یہ کہہ دے یہ تیری وجہ سے اس نے شروع کیا تھا, جا تیرے گناہ بھی معاف کیے. یہ جو ذوق ہے نا, اب ایک بندہ گاڑی کے پیچھے بھاگ رہا ہے تو مجھے اتنی سخت تکلیف ہو رہی تھی, میں نے کہا یار کیا ضرورت, دیکھو نا بیچارہ گرمی کا موسم ہے, پیاس لگے گی اور پسینہ آئے گا, کیوں بھاگ رہا ہے؟ اب میری مجبوری بھی ہے, گاڑی کو تو چلنا ہے. جب تک ہم احساس پیدا نہیں نہ کرتے, میرے قبلہ عالم فرمایا کرتے تھے کہ تیری گاڑی کے آگے سے کوئی غلط کراس کر گیا اور دوڑ کے گزر گیا اور کوئی سخت جملہ بھی کہہ گیا ہے, اس پر بھی تنقید نہ کر, تو اپنے دل میں اس کا احساس پیدا کر, سوچ کے ہو سکتا ہے اسے گھر میں کوئی ایمرجنسی ہو گئی ہو. اپنی سوچوں کو مثبت کریں. آپ دوسروں کا احساس بھی اپنی طبیعت میں پیدا کریں, دوسروں کے بارے میں بھی سوچیں. میں یہاں ماشاءاللہ اسٹیج پہ بیٹھا ہوں, بڑا نرم ماحول ہے, بڑا کچھ ہے, لیکن جو دوست پیچھے دیوار کے ساتھ کھڑے ہیں نا, جن کو جگہ بیٹھنے کی بھی نہیں ملی اور کھڑے ہونے کی بھی صحیح کر کے نہیں ملی, ان کا بھی احساس پوری طرح. اور میرے خیال میں سب سے زیادہ مہمان خصوصی بھی وہی ہیں آج کی ہماری محفل کے, جو زیادہ مشکل میں بیٹھے. احساس اپنی کہاں تک احساس کرنا ہے؟ لو حدیث پاک سنو. اللہ کے محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں میں نماز پڑھانے کھڑا ہوتا ہوں, نماز. کریم فرماتے ہیں میرا دل کرتا ہے میں لمبی نماز پڑھاؤں, لیکن پھر پیچھے سے نا کسی بچے کے رونے کی آواز آتی ہے. دل تھا لمبی پڑھاؤں, بچہ رو پڑا تو مجھے خیال آتا ہے اس کے رونے سے اس کی اماں کو تکلیف ہو رہی ہوگی, میں نماز چھوٹی کر دیتا ہوں. اللہ کی نماز مختصر کر دی احساس کے طور پر. حضور اس امام مسجد سے سخت ناراض ہو گئے تھے, صحیح حدیث میں موجود ہے, جس کے مقتدیوں نے آ کے شکایت کی تھی کہ یا رسول اللہ بہت لمبی نماز پڑھاتا ہے. یہاں تو لوگ احساس ہی نہیں کرتے میرے بھائی, یہاں تو احساس ہی نہیں کرتے. یہاں تو میں آیا ہوں نا رات کے 1 بجے محفل میں, تو میری طرح کے لوگ تہاڈا ذوق ہی نہیں, تسی سبحان اللہ ہی نہیں آندے, تسی ہاتھ ہی نہیں کھڑے کر دے. او بھائی تو نہیں آیا ہے, تو ٹر جانا ہے اپنا سارا سمیٹ کے پیسے گنا کے. اتنے بیچارے مغرب دے بیٹھے نے, ان کا ذوق, تو اپنا ذوق بھی بیان کرنا, آنا تو بھی اسی وقت محفل میں جب سارے آئے ہیں. تے نالے تو تے گل کر کے آیا میں انہیں ہزار لینا ہے, تے مفت آئے نے سارے بیچارے. اس لیے ہو سکتا ہے ان کا عشق تجھ سے زیادہ ہو. کروں مدح اہل دول رضا اور پڑے اس بلا میں میری بلا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, یہ میرا دین ہے کوئی پارا نہ نہیں. السلام علیکم. کچھ سیکنڈ رکیں, آپ کی ہی فائدے کی بات ہے. آپ کو پیسے کی پرابلم ہوتی ہے, کم کی نہیں لیٹ کی. جی ہاں, میں بھی مڈل کلاس فیملی سے ہوں, مجھے بھی سیم پرابلم ہوتی تھی. میرے پاس بھی پیسے تھے مگر بعد میں ملنے والے تھے. ایسے میں میرے ساتھ ہوتا تھا کہ پہلے جو چیز میں لینے کی سوچتا تھا یا تو وہ ختم ہو جاتا تھا یا پھر ڈسکاؤنٹ آفر چلا جاتا تھا, جس کی وجہ سے میں وہ چیز نہیں لے پاتا تھا. چلو یہ تو ایک بار ایڈجسٹ کر لیتا تھا, مگر بل پیمنٹ بہت پرابلم ہوتی تھی, چاہے وہ بجلی کی بل ہو یا پھر اسکول کی فیس. میری یہ ساری پرابلم سالو ہوئی صرف ایک چیز سے, وہ ہے کریڈٹ کارڈ. میں نہیں چاہتا کہ آپ کو بھی سیم ایسی پریشانی ہو, اسی لیے YRA کی جانب سے آپ کو ملے گا کریڈٹ کارڈ, وہ بھی 0% بیاج والا. پرائز ہے صرف 3000. رکو مگر YRA کی جانب سے آپ کو ملے گا بالکل فری میں. اتنا ہی نہیں, لائف ٹائم فری رہے گا, کوئی چارجز نہیں, کچھ نہیں. اور اگر آپ کو کوئی چیز لینا چاہتے ہیں مگر وہ آپ کے بجٹ کے تھوڑا اوپر ہے, تو بھی آپ کو سوچنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ اس کریڈٹ کارڈ کے ذریعے آپ اسے EMI پر بھی لے سکتے ہیں. اور آج کل تو زیادہ تر نو کوسٹ EMI ملتا ہے, مینس EMI رہے گا مگر بیاج نہیں رہے گا, بیاج نہیں لگے گا. پروڈکٹ کی جو پرائز ہوگی اتنا ہی لگے گا, اس سے 1 روپیہ زیادہ نہیں. تو پھر زیادہ سوچو مت, جلدی اس نمبر پر WhatsApp میسج کریں, کیونکہ کچھ سمے کے لیے یہ آفر ہے, آپ کی ساری پرابلم سالو ہو جائے گی, یہ آپ کو فیوچر میں کام آئے گی. اور اگر کام نہیں آئی تو بھی سوچنے کا کیا, فری ہی تو ہے. 0 جوائننگ فی, لائف ٹائم فری, گھر بیٹھے بیٹھے آپ کو مل جائے گا. ہماری ٹیم آپ کی لاسٹ تک مدد کرے گی, وہ بھی فری میں. بس اسکرین پر جو نمبر ہے
یا کمنٹ میں اس پر واٹس ایپ میسیج کریں. اس میں کالس نہیں ہے. لینا چاہتے ہیں تو بھی کانٹیکٹ کریں. کچھ سوال یا کچھ اور جو بھی ہو بے جھجھک آپ میسیج یہاں کر سکتے ہیں. ابھی میسیج کریں, واپس آ کے یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. شکریہ. خدا حافظ.